Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muazzez nazirin, assalamu aleykum. Aaj main aapki khidmat mein rizq mein barkat ka ek khas vazifa laya hoon. Rizq ki barkat ke liye yeh bahut aksir amal hai. Is amal ke karne se aapke ghar mein itna rizq aayega, itni barkat aayegi کہ آپ کو حفاظت کے لیے دو سیکورٹی گارڈ رکھنے پڑیں گے وہاں وہاں سے رزق آئے گا جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا رزق کی بارش ہوگی انشاءاللہ وظیفہ یہ ہے کہ خاموشی کے ساتھ ایک لونگ لیں اس پر 79 مرتبہ یعنی 79 ٹائم سورہ کوثر پڑھیں لگاتار 3 دن یہ عمل کریں صبح یا مغرب کے بعد دن میں ایک مرتبہ یہ عمل کریں اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی یعنی نماز والا درود پاک پڑھیں پھر اس لونگ کو گھر میں کہیں بھی چھپا کر رکھ دیں یعنی کہ کسی کو پتہ نہ چلے انشاءاللہ تعالی آپ صدق دل سے یہ عمل کریں آپ کو بہت زیادہ رزق ملے گا اس لونگ کو سبز کپڑے میں لپیٹ کر چھپا کر رکھیں تو مزے ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا مختصر عمل تو آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو والسلام اللہ حافظ